नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको भारत और चीन के दरमियान लद्दाख में होने वाली झड़प के मुतल्लिक जनरल रिटायर्ड आसिफ यासीन मलिक का तज्ज़िया सुनवाएंगे कि ये झड़पें एक्चुअली क्यों हुई और ये जो कशीदगी है ये आगे चलकर क्या हालात और क्या सूरत हाल अख्तियार कर सकती है, और उसके बाद आपको इस पूरी सूरत हाल के मुतल्लिक जो अपडेट्स हैं उनसे भी आगाह करेंगे, क्योंकि अब लेटेस्ट खबर ये आई है कि ये जो झड़प थी इसमें 3 भारतीय फौजी नहीं बल्कि कम से कम 20 के करीब भारतीय फौजी हलाक हुए हैं और ये जो हलाकतों का नंबर है ये इससे ऊपर भी जा सकता है। पहले जरा जनरल साहब का तज्जिया सुन लें, उसके बाद इस मामले पर बात करते हैं। ये जो भारत और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़ा इस वक्त बहुत नुमायाँ हो गया है, जिसमें आज एक भारतीय फ़ौज के कर्नल साहब और उनके कुछ जवान ज़ख्मी भी हुए हैं और मारे भी गए हैं। ये इसको थोड़ा लार्जर पर्सपेक्टिव में या एक ग्लोबल उसमें देखना चाहिए। ये नतीजा हो रहा है इंडियंस को गलतफहमी का जो उनको अमेरिका ने दे दी है। एक अपने स्ट्रेटेजिक अलायंस जब उन्होंने 2006-07 में कहीं साइन किया, उस वक्त से इनके दिमाग को चढ़ गई कि ये शायद कोई बहुत बड़ी पावर बनने जा रहे हैं और उसमें इनको कहा गया कि जी आप चाइना के ख़िलाफ़ आप बुलवार्क हैं और खड़े हो जाएं, एक्सपेंशन चाइना की रोकें। और इसमें जो है अब उनको इंडो पैसिफिक का नया कॉन्सेप्ट देकर अमेरिका वालों ने इनको इसमें इन्वॉल्व कर दिया। और वो जो होता है कौवा जो हंस की चाल वाला मुहावरा है वो इनके ऊपर अब लागू हो गया है कि एक मुल्क जो एब्जेक्ट पॉवर्टी में रह रहा है और उसकी अवाम गुर्बत का शिकार हैं, सड़कों पर पड़े हुए हैं, लोग गलियों में और फुटपाथ पर पैदा होते हैं और मर जाते हैं, वो चीन जैसी एक पावर के साथ एक जो है दुश्मनी पैदा कर रहे हैं। और चीन ने अपनी ज़मीन है जिस पर इंडियंस ने कब्ज़ा किया हुआ था, उनका हक था, वो उन्होंने उसको ले लिया है। अब इनको खिफ़त भी है और जो है इनका जो भरम है वो भी टूट गया है। इसको और भी अगर आप थोड़ा सा देखें रीजनल, उसके अंदर नेपाल की पार्लियामेंट ने 2 दिन पहले एक नया नक्शा पास किया है जिसमें हिंदुस्तान का काफ़ी इलाका जिस पर हिंदुस्तान ने कब्ज़ा किया हुआ था उसको नेपाल का हिस्सा दिखाया गया और ये यूनानिमस करारदाद के ज़रिए, मुतफ़िक़ा करारदाद के ज़रिए पास हुआ है नेपाली पार्लियामेंट में। तो ये सारे को अगर आप देखें तो अभी हिंदिया का जो है पाकिस्तान से तो है ही प्रॉब्लम, चाइना के साथ भी है, नेपाल के साथ भी हो गया है, श्रीलंका में भी समुद्री पानी के ऊपर जो मैरीटाइम बाउंड्रीज़ और ट्रैफिक का मसला है वहाँ सीरियस होता जा रहा है और हो सकता है वहाँ पर भी कोई फ़ौजी कार्रवाई फ्यूचर में होगी। तो इस सारे के अंदर अगर हम देखें तो हिंदुस्तान जो है वो दिन ब दिन वो जो कहते हैं एक गड्ढे में उतरता जा रहा है जिससे इनके लिए निकलना मुश्किल होगा। ये इसमें पाकिस्तान और कश्मीर को भी एक इसका एंगल है क्योंकि कश्मीर के कुछ हिस्से हैं जो लद्दाख में आते हैं और वो यूनाइटेड नेशंस के तहत एक कॉन्फ्लिक्ट जोन भी है और मुतनाज़ा ज़मीन है। तो इसलिए ये सारा जो है निज़ाम ये इनको गलतफहमी है। और दूसरा फाइनली ये है कि मोदी साहब अंदरूनी तौर पर तो मुल्क का जो तबाही मचा चुके हैं, जो इंडिया इम्प्लोड हो रहा है अंदर से ही, जिसमें जो नफ़रतें फैल रही हैं और ये खाली मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं फैल रही हैं, ये वहाँ पर जो है हिंदू जो ज़ात के लोअर ज़ात के लोग हैं, नीची ज़ात के लोग हैं, उनके मुताबिक उनकी भी ज़िंदगी अजीरन हो गई है। और माइनॉरिटीज़ में खैर मुसलमानों के साथ तो जो हो रहा है वो तो सबको पता है और इसके नताइज बहुत ख़तरनाक होंगे। इसी तरह सिखों के साथ भी हो रहा है।
تو ہندوستان میں تو 19 موومنٹس ہیں جو سیپریٹسٹ موومنٹ وہاں پہ چل رہی ہیں. تو یہ جو چین کے ساتھ معاملہ ہے یہ اب اس طرح ٹھنڈا نہیں ہوگا اور آخر میں چین ان کو ضرور سبق سکھائے گا. ناظرین، جنرل صاحب کا تجزیہ آپ نے اس معاملے پر سنا، اور اب اس معاملے پر جو تازہ ترین اپڈیٹس آئی ہیں ان سے آپ کو آگاہ کریں. تو آپ کو بتائیں کہ اب بھارتی حکومت نے باضابطہ طور پر یہ تسلیم کیا ہے کہ اس جھڑپ میں 3 بھارتی فوجی نہیں بلکہ کم سے کم 20 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے ہیں، اور ان ہلاک ہونے والے 20 بھارتی فوجیوں میں ایک کرنل بھی شامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ اس جھڑپ کے بعد کئی بھارتی فوجی لاپتہ ہیں، اور ان میں ایک بھارتی میجر بھی شامل ہے. اور کچھ رپورٹس کے مطابق یہ جو لاپتہ فوجی ہیں ان میں سے کئی فوجیوں کو چینی فوج نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے. اور اس جھڑپ کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ جھڑپ پیر اور منگل کی درمیانی شب ہوئی، اور یہ جھڑپ جو ہے وہ کئی گھنٹے جاری رہی. اس جھڑپ کے دوران ابھی تک کی رپورٹ کے مطابق کوئی اسلحہ وغیرہ تو استعمال نہیں ہوا، لیکن اس دوران ڈنڈے، لوہے کے راڈز، پتھر اور اینٹیں استعمال کی گئیں. اور چینی وزارت خارجہ نے اس بارے میں اپنا موقف دیتے ہوئے بتایا ہے کہ دراصل بھارتی فوجی دستوں نے 2 مرتبہ سوموار کے دن سرحد کو عبور کرنے کی کوشش کی، چینی فوج کو اکسایا، اور پھر مجبوراً چینی فوج کو یہ کارروائی کرنی پڑی، جس کے نتیجے میں 20 سے زیادہ بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاع ہے، جبکہ 20 فوجیوں کی ہلاکت تو باضابطہ طور پر بھارتی حکومت کی جانب سے تسلیم کر لی گئی ہے. اور یہ جو جھڑپ ہوئی ہے یہ لداخ کی جو وادی ہے گالوان وہاں ہوئی ہے، اور اس وادی کو دفاعی اور فوجی لحاظ سے انتہائی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے. اور یہ وہی وادی ہے جس کے 3 اہم ترین مقامات پر چین نے اپنی دفاعی اور فوجی پوزیشنز پچھلے کئی ہفتوں سے مستحکم کر رکھی ہیں. اور اس معاملے پر ممتاز بھارتی دفاعی تجزیہ کار اجے شکلا نے یہ بھی بتایا ہے کہ جس علاقے میں یہ جھڑپ ہوئی وہ علاقہ 1962 کے بعد سے بھارت کا باضابطہ حصہ تھا، جس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ چین نے بھارت کے علاقے پر قبضہ کیا تھا، اور وہ جو نریندر مودی اور بھارتی ملٹری اپنی عوام کو گمراہ کر رہے تھے کہ چین نے بھارتی علاقے پر کسی پر قبضہ نہیں کیا، اور یہ سارا معاملہ جو ہے وہ صرف سرحد کے اطراف ہی ہے، وہ ان کا دعویٰ بھی اس جھڑپ کے بعد غلط ثابت ہو گیا. اسی طرح بھارت کی جو ملٹری ہے اس نے جو اس کے اوپر پہلا بیان جاری کیا اسے بھی بہت ہی تضحیک آمیز اور شرمناک قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس میں بھارتی ملٹری نے ایک مرتبہ پھر اس معاملے پر جھوٹ بولنے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ جھڑپ اس وقت ہوئی جب دونوں فوجیں ڈی ایسکلیشن کر رہی تھیں، یعنی دونوں فوجیں آپس میں کشیدگی کم کرنے کے اقدامات کر رہی تھیں، اور چینی فوج جو ہے وہ بھارتی علاقے سے واپس جا رہی تھی، جس کے اوپر تجزیہ کاروں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ اگر یہاں کشیدگی کم ہو رہی تھی اور اگر چینی فوج جو ہے وہ بھارتی علاقوں سے واپس جا رہی تھی تو پھر یہ جھڑپ جو ہے وہ کیسے ہو سکتی تھی. اور تجزیہ کاروں کے مطابق اصل میں بھارتی ملٹری نے اپنے جو فوجی ہیں ان کی ہلاکت کی سنگینی اور اس کی اہمیت کو کم کرنے کی کوشش کی. دوسری جانب بھارت میں جو تینوں مسلح افواج کے سربراہان ہیں ان کا وہاں اجلاس تو ہوا ہے، لیکن رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ اس اجلاس کے بعد بھی کوئی ایسی فوجی حکمت عملی سامنے نہیں آ سکی کہ جس کے تحت چین نے بھارت کے جن علاقوں پر قبضہ کیا ہے اس قبضے کو چھڑوایا جا سکے اور اس جھڑپ کے بعد کوئی چین کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کی جائے، کیونکہ جو آزاد تجزیہ کار ہیں وہ اس پورے معاملے کی تشریح اس طرح کر رہے ہیں کہ بھارتی فوج کے پاس اس قسم کی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ کسی فوجی کارروائی کے ذریعے یہ جو قبضہ کیا ہے چینی فوج نے بھارتی علاقے پر اس کو چھڑا سکے، یا یہ جو اس جھڑپ میں
20 سے زائد فوجی بھارتی ہلاک ہوئے ہیں، اس جھڑپ کے بعد کوئی جوابی کارروائی کر سکے۔ اس لیے تمام جو تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب بھارتی حکومت کی اور بھارتی ملٹری کی یہ کوشش ہوگی کہ اس کو ایک مقامی سطح کا ایک فوجی واقعہ قرار دیا جائے اور اس کے بعد مذاکرات کیے جائیں، اور مذاکرات کے بعد میڈیا سے کہا جائے، جیسے پہلے میڈیا کو بھارتی ملٹری کی جانب سے اور بھارتی حکومت کی جانب سے یہ ہدایات کی گئی تھیں کہ اس معاملے کو زیادہ ہائی لائٹ نہ کیا جائے، تو اب بھی کوشش یہ ہوگی کہ اس معاملے کو دبا دیا جائے۔ لیکن دوسری جانب جو چین کی جانب سے میسج آیا ہے وہ بڑا سخت ہے، کیونکہ چین کا موقف ہے کہ اصل میں بھارتی جو دستے تھے انہوں نے سرحد پار کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس وارننگ میں کہا گیا ہے کہ اگر دوبارہ سے کوئی اس قسم کا ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کے انتہائی سنگین نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کے ساتھ جو خبر شیئر کی، آج ہم نے آپ کے ساتھ جو تجزیہ شیئر کیا، اس کے متعلق کمنٹ کیجئے، اس کے متعلق فیڈ بیک دیجئے، اور اگر آپ آنے والے دنوں میں بھی اہم معاملات سے آگاہ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگلے پروگرام میں کچھ مزید اور اہم خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔